هم ان پہ فخر کرتے ہیں پوری پی ٹی آئی ان پہ فخر کرتے ہیں میں اپنے ورکر کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اپنے قوم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں میرے جیل جانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن میں اس بات پہ خوش ہوں کہ شیر افضل مروت صاحب کو باعزت طریقے سے ہمارے ورکران نے اور باجوڑ کے لوگوں نے باعزت طریقے سے باجوڑ سے نکالا میرے جیل جانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے میں پورے باجوڑ اور پوری پی ٹی آئی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں اس ہتھکڑوں پہ فخر کرتا ہوں کیونکہ میرا لیڈر جیل میں ہے تو میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے ہم ڈرنے والے نہیں انشاءاللہ ڈٹ کر کڑے ہیں اور ڈٹ کر مقابلہ کریں گے انشاءاللہ